مت سمجھیے کہ دنیا سدھرنے والی ہے، یہ مت سمجھیے کہ دنیا سدھرنے والی ہے۔ آزاد ایک مطلب کھیل اور آپ کی خدمت سے کرتا ہوں، لگن ہوگا جہاں تو پھول سے چہروں کی حکمرانی، حسین شہر کو مقتل بنا دیا کس نے، حسین شہر کو مقتل بنا دیا کس نے، سنا ہے اہل سیاست کی مہربانی ہے،